बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। इमरान खान साहब जेल में बैठ के भी ना बाजी पलट रहे हैं और ये एतराफ़ उनका बदतरीन दुश्मन कर रहा है। मुखालिफ नहीं कह रहा, मैं बदतरीन दुश्मन की लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ और ये वो खुद कर रहा है कि एक के बाद एक चाल इमरान खान साहब की जो ये चलते हैं उसको पलटाया किस तरीके से जाता है, वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे इमरान खान साहब से। और मेरा ख्याल है कि इससे बड़ा कोई सबूत नहीं है, वो सिर्फ एक फतह का जो ऐलान होना है बस सिर्फ शायद वो ही बाकी है। इसके अलावा एक खबर है जिसमें अहम तरीन अहदेदार को बरतरफ किया गया है, उसकी डिटेल्स है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर का इलेक्शन हुकूमत के असाब इतना सवार है कि मार्च 2024 की खबरें भी शेयर की जा रही और उसकी भी बड़ी हैरानगी है। हालांकि यार एजाज़ की बात थी पाकिस्तान के लिए, थोड़ा बर्दाश्त कर लेते, मगर नहीं, बहुत सी और भी चीज़ें इसके साथ अटैच हो जाएंगी। और कुछ अहम खबर है कि हुकूमत खुद भी चाह रही है और इस सिलसिले में बाकायदा तौर पर एक बड़ा अहम तरीन नाम इस वक्त काम कर रहा है कि बिला वास्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात हों। इसकी डिटेल भी बड़ी इंटरेस्टिंग आपके सामने रखने जा रहा हूँ। वीडियो मिस नहीं करें, चैनल देख रहे तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे। तफसील में जी, सबसे पहले ऑक्सफोर्ड के चांसलरशिप का इलेक्शन है जी, और वो इलेक्शन लड़ रहे हैं इमरान खान साहब। लेकिन ऐसा लग रहा है कि वो हुकूमत उसके, क्योंकि हुकूमत में कोई है तो है, ऐसा नहीं कि ऑक्सफोर्ड से पढ़ा हो या उस इलेक्शन को कॉन्टेस्ट करे तो उन्होंने क्या करना है। हमारा वही वाला हिसाब है ना, हमारे यहाँ लाइट नहीं आ रही तो ज़रा चेक करो हम साए में नहीं आ रही, अच्छा नहीं आ रही तो बस फिर ठीक है, तसल्ली है। लाइट को लाने की कोशिश नहीं करनी, इतना बाइल्म और इतना उस कैलिपर के ऊपर खुद नहीं जाना। और शायद यही चीज़ है वो, क्या खूब कहा है कि एक तो पढ़े लिखे नहीं है, दूसरा कोशिश नहीं करते हैं, और यही मैं इस वक्त देख रहा हूँ। और हुकूमत के पास लगता है पाकिस्तान में और कोई मसला नहीं है सिवाय इस चीज़ के। सबसे बड़ा मसला ये है जिसमें ये मुब्तला है, वो है इमरान खान साहब को ऑक्सफोर्ड का इलेक्शन लड़ना, कागजात इमरान खान साहब का जमा कराना, ये सब असाब पे सवार है। हर रोज़ एक नई ना कोई पेशरफ तो कोई मीडिया भाई, हमारे से जो मर्जी ट्विटर कर लो यार, जितने मर्जी ट्विटर सुना दो, मैं जितने मर्जी यूट्यूब, हमसे क्या मसला है। हमने थोड़ी, पाकिस्तानियों ने थोड़ी इमरान खान साहब को ऑक्सफोर्ड का चांसलर बनने से रोकना या उनको बनाना। आप अपनी तरफ से जो मर्जी कर ले, मगर अगले बड़े पढ़े लिखे हैं। अगले जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट 13 जनवरी के फैसले में क्या कर चुकी है। अगले जानते हैं 8 फरवरी में क्या हुआ। अगले जानते हैं एहतसाब अदालत किस तरह काम करनी है। अगले जानते हैं जेल के अंदर जो ट्रायल है वो किस तरह का हो रहा है। अगले जानते हैं कि पाकिस्तान में क्या चल रहा है। सब कुछ जानते हैं। तो मगर बहरहाल, मैंने कहा वो कुत्ता कान ले गया तो कान को नहीं देख रहे, कुत्ते की तरफ जा रही है, ये वाली इनकी पोजीशन है। और अब टेलीग्राफ की एक स्टोरी जो है वो ना शेयर करके कामयाबी के झंडे गाड़ी जा रहे हैं, और हुकूमत की तरफ से, नून लीग की तरफ से, नून लीग के ट्रोलर्स की तरफ से शेयर किया जा रहा है जी। हालांकि ये स्टोरी मार्च 2024 की है, जिस पर ये लोग अब कह रहे हैं कि ओहो, इमरान खान साहब को ऑक्सफोर्ड वालों ने रोक दिया है, ऑक्सफोर्ड की जानिब से अब इमरान खान साहब हिस्सा नहीं ले सकते। हालांकि इसमें क्या लिखा, ज़रा सुन लें, थोड़ा सा एक जुमला सुन लें, मैं आपको बाकी चीज़ें समझा देता हूँ। उन्होंने कहा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, अब ये टेलीग्राफ की स्टोरी है, उसमें लिखा हुआ है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी टू स्टॉप पॉलिटिशियन बिकम चांसलर। यानी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी एक पॉलिसी बनाने की कोशिश कर रही है कि जो सियासतदान है ना, उनको चांसलर नहीं बनाना। और ये किसी लीक्ड ईमेल के जरिए पता चला है टेलीग्राफ को, बस। और ये चीज़ है, इसके ऊपर कह रहे हैं सोचना 24 मार्च, 30 मार्च का जी। जी हाँ, 30 मार्च की ये खबर है और आज 30 अगस्त को, यानी 1 सितंबर शुरू हुआ, सितंबर में ये लोग शेयर कर रहे हैं। और भाई, अगर रूल्स बनने होते हैं ना, पॉलिटिशियंस ने ऑक्सफोर्ड का अगर चांसलर का इलेक्शन नहीं लड़ सकते तो ये रूल्स बन चुके होते और इलेक्शन से पहले ही अनाउंस होते ना, ताकि वो जो इलेक्शन में हिस्सा ले रहा है वो हिस्सा ना ले। तो इसका मतलब है कि रूल्स कोई बने ही नहीं तो अनाउंस क्या होने। तो जब बने नहीं तो अनाउंस क्या होना, तो तभी वो मार्च वाली स्टोरी करके ना शायद अपना दिल को पिशावरी कर रहे हैं और प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। सर अभी तो ये प्रोपेगेंडा है, अगर इमरान खान साहब बन गए चांसलर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, ये तो मर जाएंगे। उई हुई हुई हुई, सब सोचे, अगर बन गए इमरान खान साहब चांसलर, मुझे तो उस चीज़ का अंदाज़ा हो रहा है। 8 फरवरी में तो ताकत लगा सकते हैं, ऑक्सफोर्ड में क्या लगाएंगे। मेरे हिसाब से तो इंतखाबात में जीते या ना जीते इमरान खान साहब, मुझे तो इमरान खान साहब जीते हुए नजर आ रहे हैं। मुझे इन हरकतों से लग रहा है इमरान खान साहब चांसलर से ज़्यादा मशहूर हो चुके हैं। तो यही चीज़ है, मुझे तो ऐसा फील हो रहा है।
اینی ویز میں اب دیگر خبروں کی طرف جاتا ہوں. جیسے سینئر اٹارنی جج جی منصور علی شاہ صاحب وہ ملک سے روانہ ہو گئے جی. ایک لیگل سیمینار ہے امریکہ میں جس میں شرکت کے لیے 12 ستمبر کو وہ واپس آئیں گے. یعنی ان کا لمبا ٹور ہے تقریباً 12 دنوں کا. اور مطلب جو بھی بینچ بنے گا 12 ستمبر تک اس میں کم از کم منصور علی شاہ صاحب نہیں ہوں گے. اور اس کا مطلب ہے تفصیلی جو فیصلہ ہے مخصوص نشستوں کا وہ بھی 13 ستمبر کے بعد ہی لکھا جائے گا. ٹھیک ہے, کیونکہ اگلے ہفتے تو ویسے ہی 14 جج جو ہیں جو پرسوں سے شروع ہو رہا ہے ویسے ہی 14 جج چھٹی پہ ہیں. 14 جج چھٹی پہ ہیں سپریم کورٹ کے. تو اب دیکھیں امریکہ میں لیکچرز دیتے ہیں اور موجودہ صورتحال پر وہاں کیا گفتگو ہوتی ہے, پھر موجودہ صورتحال کی خبریں تو اسی وقت سامنے آئیں گی. تو منصور علی شاہ صاحب لگی لپٹی رکھتے تو ہے نہیں, سوال جواب کے سیشن بھی کرتے ہیں. ہم نے ابھی اطہر من اللہ صاحب کے سوال جواب کے سیشن کے اندر یہ تمام چیزیں دیکھی ہیں. اب آؤں ذرا میں اس کامیابی کی طرف. کہتے ہیں نا غازی کسے کہتے ہیں؟ غازی کہتے ہیں کہ آپ کا مخالف آپ کی تعریف کرے کہ وہ ہمارے پاس سے کامیاب حالت میں زبردست حملہ کر کے واپس لوٹا ہے. میں نے کسی عربی کہاوت میں یہ سنا تھا کہ غازی کا درجہ, شہید تو ہو گیا اللہ کی راہ میں, غازی کا درجہ کس طرح ملتا ہے کہ آپ کا دشمن آپ کی تعریف کرے. تو اس سے بڑی کیا خبر ہوگی کہ کل ہی رانا ثناء اللہ صاحب نے نا عمران خان صاحب کی جیت کا اعتراف کیا, اور اس معاملے میں جیت کا اعتراف کیا کہ وہ ٹوٹا نہیں ہے. رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں رانا صلی اللہ صاحب کہ عمران خان صاحب جو خوراک مانگ رہے ہیں وہ جیل میں تو خیر ان کو ہر صورت مل رہی ہے, لیکن ہمیں یہ اعتراف کرنا چاہیے. رانا صاحب کہتے ہیں ہمیں یہ اعتراف کرنا چاہیے کہ عمران خان نے مزاحمت کی ہے, جیل کاٹی ہے, جس کا ہمیں اندازہ نہیں تھا. یعنی وہی ایکسپیکٹ, وہ ممی ڈیڈی سمجھ رہے تھے نا, ہمیں اندازہ نہیں تھا. میرا یہ اندازہ, اب وہ اپنے آپ کو سنگولر کر رہے ہیں, انہوں نے کہا میرا یہ اندازہ نہیں تھا کہ وہ جیل کاٹ سکیں گے, میرا خیال تھا کہ وہ چیز فیس ہی نہیں کر سکیں گے, لیکن ہی ڈیڈ. یہ رانا ثناء اللہ صاحب کے الفاظ ہے صاحب, اور یہ بہت بڑی بات ہے. رانا ثناء اللہ جیسا بندہ اس بات کا اعتراف کر رہا ہے کہ عمران خان جیت گیا ان سختیوں صعوبتوں پر. کہ عمران خان صاحب کتنے مضبوط ہیں, عمران خان صاحب کا بدترین مخالف اس بات کی تعریف کر رہا ہے. ایسے یہ بھی اخلاقیات ہے رانا ثناء اللہ صاحب کی, میں ان کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں. ویسے اب کیا رہ گیا, اب کوئی فتح کا اعلان ہی باقی رہ گیا, اور کیا ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ کیا چیز رہ گئی یار, کن کن چیزوں میں پریشان ہیں, صرف اپنی اکڑ اور انائیں جس کو توڑنے کا نام نہیں لے رہے. ہاں ادھر انصار عباسی صاحب نے جو سٹوری دی ہے اس کے مطابق رانا ثناء اللہ صاحب ہی ہیں جو پی ٹی آئی سے رابطے کے لیے محمود خان اچکزئی کے ساتھ رابطے میں, کیونکہ محمود خان اچکزئی کی ذمہ داری عمران خان صاحب نے لگائی تھی کہ آپ سیاسی جماعتوں سے بات کر سکتے ہیں, گفتگو کر سکتے ہیں. انصار عباسی صاحب بتاتے ہیں کہ تحریک انصاف سے بالواسطہ بات چیت کے لیے رانا ثناء اللہ محمود اچکزئی سے رابطے میں ہے, اور رانا ثناء اللہ صاحب کو یہ نون لیگ نے ذمہ داری دی ہے. نون لیگ کا یہ اصرار ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اور اس کے اتحادیوں کے ساتھ مذاکرات براہ راست ہوں. یعنی عمران خان صاحب محمود اچکزئی کے ساتھ ساری سیاسی جماعتوں سے بات کر رہے ہیں نا, ان کو سامنے رکھتے ہوئے, پھر محمود اچکزئی سب ساری چیزیں بتائیں گے, عمران خان صاحب کو بتائیں گے. رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں نہیں, پی ٹی آئی کے ساتھ اور ان کے اتحادیوں کے ساتھ مذاکرات براہ راست ہوں, بالواسطہ بات چیت بالکل فضول ہوگی, بالکل فضول مشق ہوگی. مطلب نون لیگ بھی چاہتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سے براہ راست بات کی جائے, اتحادیوں کے ذریعے نہ کی جائے, اور اسی مقصد کے لیے وہ اچکزئی صاحب سے رابطے میں حکومت کہیں نہ کہیں بات چیت چاہتی ہے. مجھے اس کا یہی تاثر لگا ہے, کیونکہ انصار عباسی صاحب بڑے ویل انفارمڈ صحافی ہیں, سیاستدانوں سے بھی ملاقات رہتی ہے, حساس حلقوں میں بھی ملاقات رہتی ہے, ذرائع بھی مضبوط ہیں. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں, میں اس بات سے بالکل اتفاق بھی کرتا ہوں. باقی فضول ہی مشقوں کی بالواسطہ محمود اچکزئی سے بات کریں, وہ کوئی ڈیل کریں, ادھر عمران خان صاحب کہیں نہیں, سامنے سامنے بیٹھنا چاہیے. میں بھی اس بات کو اتفاق کرتا ہوں, جو بھی مسائل ہیں آمنے سامنے بیٹھ کے ڈیل ہونے چاہیے. اچھا, کچھ دن پہلے خبر تھی جو میں نے آپ کو دی تھی کہ عمران خان صاحب نے نا علی امین گنڈا پور وزیر اعلیٰ کے پی کے کو یہ ہدایت کر دی ہے کہ آپ نا اپنی پسند کے بندے رکھیں, حکومتی اراکین تبدیل کرنے کی اجازت ہے آپ کو, کمیٹی ایک بنا دی گئی ہے, اگر وزراء کی کارکردگی صحیح نہیں ہے تو ان کو بالکل فارغ کر دیں, اور وہ کر بھی رہے ہیں. ایک سمری گورنر کو بھیجی ہے, سمری گورنر نے سائن کرنی ہے. بہرحال سینئر مشیر تھی مشال یوسفزئی, مشیر برائے سماجی امور, جنہیں مشرا بی بی کا ترجمان بھی مقرر کیا گیا تھا, ان کو ہٹا دیا گیا, اور کہا جا رہا ہے کہ پہلے ان سے استعفیٰ مانگا گیا, انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا, تو پھر مجبوراً ان کو برطرف کیا گیا, ان کو ہٹایا گیا ہے. شکیل خان صاحب جو سی این ڈبلیو کے وزیر تھے, ان کے بعد سہیل آفریدی کا نام دیا گیا ہے. قاسم علی شاہ صاحب صحت کا قلمدان, ان سے واپس لے لیا گیا ہے. تو جہاں ایک طرف یہ کام ہو رہے ہیں وہاں
یہ کوئی چھوٹی چیزیں نہیں ہے نا. تو یہ ایسے اقدام ہے جسے فارورڈ بلاک بھی بن سکتا ہے لیوین گنڈاپور صاحب کے خلاف. اس پہ بھی کام تو خیر ہو رہا ہے. تو یہی اور عمران خان صاحب نے سب سے مشکل ترین وقت میں بھی کمپرومائز نہیں کیا. تو یہ بھی میرا خیال ہے وہی پوزیشن نظر آ رہی ہے. آپ کا کیا خیال ہے؟ فیڈ بیک میں آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. چینل دیکھ رہے ہیں تو چینل سبسکرائب کر دیں، بٹن دبا دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.